لا حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله إلا الله سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمت نبی بو جہل گیا گر ہو نبی کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر سے عمر سے عمر سے عمر سے مجھے کیوں پتا ہے بھائی مجھے اتنے پیارے پیارے نعت خوان ہیں آپ کے پاس ماشاءاللہ سارے کے سارے ہی نعت خوان ہیں ماشاءاللہ اللہ برکت دے اپنی بہن سے بہن سے یہ تو بتا کیا بتا کیا تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا اٹھا الہ الا اللہ بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا اٹھا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ موج بلال حبشی ہے وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پر جاری تھا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے بت خانے ہیں تھرائے میرے نبی ہے جب آئے پڑھنے لگی مخلوق خدا خدا الہ الا اللہ حسبی ربی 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 قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ
الہ الا اللہ خیبر میں پہنچے مولا لڑنے جو آیا مرحب تھا اپنی طاقت کے بل پر وار بھی اپنے کر وہ چکا خیبر میں پہنچے مولا لڑنے جو آیا مرحب تھا اپنی طاقت کے بل پر وار بھی اپنے کر وہ چکا حیدر کا ایک وار ہوا حیدر کا ایک وار ہوا دو ٹکڑے پتکار ہوا چاروں طرف سے شور ہوا لا الہ الا اللہ حسبی بولیے سبحان سبحان ذکر ہے مثال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا تیری دعا ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا عمر کی جرات پہ جاؤں قربان قربان تھے قیصروں کے سرا جن سے لرزا عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا عمر کے آنے کفر پر جو سوال آیا کمال آیا ہر صحابی نبی میرے آقا کے سارے صحابہ شان والے لیکن جن کا ذکر اب میں کرنے لگا ہوں ایسی شان بھی کسی کی نہیں اللہ اکبر چلتے ہم بھی زمین پر ہیں چلتے وہ بھی زمین پر پر وہ جب زمین پہ چلتے تھے نا تو ان کے چلنے کی آواز جنت والوں کو آتی تھی جب میں نام لوں گا نا تو آپ دیکھیے گا پوری مسجد گونجے گی اتنی زور سے کہیں گے سبحان اللہ کیونکہ ہم محبت ہی اتنی کرتے ہیں ان سے سنیے میرے آقا کے پیارے صحابی چلے زمین پر
قدم کیا ہٹ بہشت والوں کو دے سنائی نبی کا پیارا غلام ایسا بلال آیا مالا آیا نبی کا پیارا غلام ایسا بلال آیا کمال آیا نبی تو سائے سبھی ہے اعلی ہر رتبے سب کے عظیم بالا مگر جو آخر ہے آمنا کا وہ لالا آیا کمال آیا مگر جو آخر وہ لالا آیا کمال آیا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں یا رسول اللہ کا نعرہ ہم نے گھٹی میں ہے پایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا عزت لایا عظمت لایا محمد عربی کا دین آیا تاجدار ختم نبوت آمنا کا وہ لالا آیا کمال آیا میرا بڑا ہوا ایک بڑا زبردست کلام محفلوں میں میں کم بہت کم آج کل تو بہت کم پڑا گیا خالد رضا قادری بھائی نے اس کلام کے لیے مجھے کہا ہے آئیں ذرا اظہار کرتے ہیں اس بات کا کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے سب حضور کی نالین کا صدقہ ہم کیا ہماری اوقات کیا بڑے بڑے یہ کہہ گئے کہ ہمیں جو کچھ ملا حضور کے در سے ملا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھئے صداقت کہاں سے ملی تو وہ کہتے ہیں حضور کے در سے ملی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھئے عدالت کہاں سے ملی کہتے ہیں حضور کے در سے ملی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھئے سخاوت کہاں سے ملی وہ کہتے ہیں سخیوں کے سخی کی بارگاہ حضور کے در سے ملی مولا علی سے پوچھئے شجاعت کہاں سے ملی تو وہ کہتے ہیں حضور کے در سے ملی جس سے سوال کریں گے یہی جواب ملے گا آئے محبت سے پڑھیں ہاں جس کو جو کچھ بھی ملا آپ کے دروازے سے جس کو جو کچھ بھی ملا آپ کے دروازے سے خوب دیتا ہے خدا آپ کے دروازے سے خوب دیتا خدا آپ کے دروازے سے آؤ آؤ کہ یہی ہوگی شفاعت واجب دروازے جس کو جو کچھ بھی ملا آپ کے دروازے اور یہ شعر دیکھیے مانگنے کا
شعور دیتے ہیں جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں مانگنے والا ہو اگر کوئی تو میرے آقا ضرور دیتے ہیں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں واللہ وہ سن لیں گے امداد کو پہنچیں گے واللہ وہ سن لیں گے امداد کو پہنچیں گے اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے جب خیرات ملے گی تو پھر وہ بھی بولے گا جس کو جو کچھ بھی ملا آہ کے دروازے میری اس بات کی تائید کریں گے آدم میری اس بات کی تائید کریں گے آدم کہ معاف ہوتی ہے خطا آپ کے دروازے سے معاف ہوتی ہے صدا معاف ہوتی خطا آپ کے دروازے آج تک جو در سرکار پہ آیا شبیر کوئی خالی ایسے سارے سنا مل کے لگا نارا علی نارا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا علی مولا علی مولا زباں کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا زباں کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا میرے آقا نے خود بولا علی مولا علی مولا ہوا جس کا ہوں میں مولا ہوا اس کا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا سیدہ دا شوہر پیرا دا پیرے میں کیا دسے وا او کنا امیرے میں کیا دسے وا کنا امیر تہ دوسرا تو عرش اولا تائی سارے دسارا رکھوالی دا پڑدا قصیدہ علی مولا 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 علی کا نام نہ لوں سانس ہی نہیں آتی عجیب لوگ ہیں کہتے ہیں یا علی نہ کہو نہ کہو بغیر حب علی مدعا نہیں ملتا عبادتوں کا بھی ہرگز سلا نہیں ملتا خدا کے بندو سنو غور سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملتا جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملتا علی والا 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 علی
مرتضی علی ہستم سر گرو ہے تمام رندانم کے سگے کوئے شید ہزدانم حضرت سید عثمان مروندی لال شاہ باز قلندر فرماتے ہیں جھکیاں میں در تے بڑھ کے سوالی عزت ملی ہے او جگ تو نرالی عزت ملی ہے جگ تو نرالی جھکیاں میں در تے بڑھ کے سوالی عزت ملی ہے جگ تو نرالی پہ لوگ آنکھیں میں کوں قلندر سب لوگ بولے مجھ کو قلندر سگہ مگر میں علی دی گلی دا پڑھدا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھدا قصیدہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سرائیکی میں بال کہتے ہیں بچے کو بال کسے کہتے ہیں ایک عام والے ایک خاص بالے ایک عام بالے ایک خاص بالے او جڑا خاص بالے او زہرا دلالے جڑا خاص بالے سیدہ دلالے نزیت چڑھ کے قرآن سنایا سب نو پڑھایا او کلمہ نبی دا پڑھدا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھدا قصیدہ